मुफज्जल इब्न अस्करी हुसैन और शोहरा इब्न सुल्तान अहमद मरूनी उसने आपकी खिदमत में समझा कि नमाज जमात की अहमियत नुकात बयान किए गए थे, वो आप लोगों को इंशाअल्लाह याद होंगे कि जो नुक्ते नमाज जमात की अहमियत में मौजूद है। 25 गुना सवाब रखती है एक रकत अगर आप जमात से पढ़ रहे हैं, 25 गुना सवाब रखती है। और जो नुक्ते कल बयान किए गए थे उनमें अगर नमाज मुख्तसर सी हो रही है जमात और आप मुरादा पढ़ रहे हैं तो जमात मुख्तसर वाली मुरादा पर बेहतरीत रखती है, अफजलियत रखती है। वो सारे नुक्ते अगर हम दोहराएंगे तो आज की चीज़ें रह जाएंगी, फायदा नहीं है। ज़्यादा एक नुक्ता मैंने कल का दोहरा दिया है। सलवात हो मोहम्मद। एक सवाल है वो ये कि अगर कोई इंसान, देखिए नमाज़ जमात की अहमियत तो आप गौर करें, ये किसी मौलवी और मुल्ला की बनाई हुई बातें नहीं हैं, ये फ़िक़्ह जाफ़रिया की बातें हैं। और फ़िक़्ह जाफ़री हज़रत सादिक़ आज़म मोहम्मद इमाम जाफ़र है ना। लिहाजा ये दीन इलाही है, ये दीन इलाही की बातें हैं। दीन इलाही की बातें सबका फ़र्ज़ है कि वो कान लगा कर सुने, इसलिए कि वो दुनिया में आए हैं दीन इलाही की पाबंदी करने के लिए। खेलने कूदने और फजूलियात में दुनिया में नहीं आए, दुनिया में भेजा गया है इसलिए ताकि यहाँ से नज़रिए से अपनी आखिरत और अपनी आक़िबत बना सकें। और आखिरत और आक़िबत हमें हमारी जभी बन पाएगी जब हम सही मानों में दीन के पैरोकार बन जाएंगे, दीन की बातों पर अमल करने लग जाएंगे, दीन की बातों पर कान धरने लग जाएंगे। और अगर अनसुनी करेंगे, टाल मटोल करेंगे तो कल इसका जवाब खुद हमसे लिया जाएगा। जैसा जो करेगा उसको वैसा ही कल खुद जवाब देना। हर इंसान अपने अमल का खुद जिम्मेदार है, न कोई मौलवी, न कोई खतीब, न कोई आलिम, न कोई मुज्तहिद, न कोई आलम, कोई किसी के अमल का जिम्मेदार नहीं। हर इंसान अपने अमल का जिम्मेदार है ना। हमारी जिम्मेदारी है कि हम वो बातें जो दीन के ज़रिए से हम तक पहुँची हैं, हमने जो मदारिस में इतने सालों में हासिल की है, वो आप तक पहुँचाएँ, ये हमारी जिम्मेदारी है। हम अपनी जिम्मेदारी में कोताही करेंगे तो कल हमें उसका जवाब खुदा की बारगाह में देना पड़ेगा। और इसके अब अगर हम पहुंचा रहे हैं और आप उस पर गोश नहीं गुजार हो रहे हैं, आप तवज्जो नहीं दे रहे हैं, तो कल इस बात का जवाब भी आप ही को देना है। हम अपनी जिम्मेदारी का जवाब देंगे, आप अपनी जिम्मेदारी का जवाब देंगे। एक सवाल नहीं जवाब क्या है कि अगर कोई शख्स जमात की अहमियत को देखिए, ये सारे मसाइल फ़िक़ही मसाइल बयान कर रहे हैं, कोई रिवायत नहीं है ना। क्या है कि अगर कोई शख्स घर में फुरादा नमाज पढ़ रहा है, जमात की अहमियत पर आप गौर करें। अगर कोई शख्स घर में फुरादा नमाज पढ़ रहा है और तवज्जो के साथ पढ़ रहा है, भरपूर उसकी तवज्जो है कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन का क्या मतलब है, क्या मफ़हूम है, क्या इसका कहाँ तक इसकी वसअत रखती है, सारी चीज़ों पर भरपूर नज़र रखते हुए फुरादा पढ़ रहा है ना। अब वही इंसान जमात में पढ़ता है तो उसकी तवज्जो बढ़ जाती है, उसकी तवज्जो नहीं रह पाती। जैसी वो फुरादा पढ़ता है वैसे वो जमात में नहीं पढ़ पा रहा है, तवज्जो उसकी बढ़ जा रही है, तवज्जो उसकी नहीं रह पा रही है। उसका खुशू व खुशू जिसे कहा जाता है बरकरार नहीं रह पा रहा है नमाज जमात में। लेकिन क्या कहा गया है, क्या ऐसे शख्स को क्या करना चाहिए? आया वो जो तवज्जो फुरादा के साथ अदा कर रहा है, उस तवज्जो के साथ घर में फुरादा ही पढ़े, या वो तवज्जो जमात में नहीं रख पा रहा है कि जमात को तर्क कर दे? तो उन्होंने जवाब में लिखा है नहीं, तवज्जो अगर आप रख नहीं पा रहे हैं जमात में, फिर भी आपके लिए बेहतर ये है कि नमाज को जमात से अदा करें। सवाल है बात वाज़ेह है ना, समझ में आई कि अगर आपकी तवज्जो जमात में नहीं मिल पा रही है, खुशू नहीं हासिल हो पा रहा है, तवज्जो बढ़ रही है, फिर भी आपको फुरादा नहीं पढ़ना है, आपको जमात से पढ़ना है।
کل جیسا کہ نقطہ بیان کیا گیا تھا کہ اگر آپ نماز فرادا پڑھ چکے ہیں، یہاں آئے مسجد میں جماعت ابھی قائم نہیں ہوا تھا، پڑھ چکے ہیں، تو کیا ہے اگر آپ کے پاس وقت ہے، آپ کو کہیں نہیں جانا ہے تو آپ جماعت ہونے جا رہی تو جماعت میں پھر سے شریک ہو جائیں، پھر سے دوبارہ نماز ہو جائے. یہ بھی کل ایک ان فضیلت میں ایک نقطہ بیان کیا گیا تھا. صلوات و یہ سب چیزیں ہیں جو نماز جماعت کی اہمیت کو صاف اور واضح کرتی ہیں. اب شرائط نماز جماعت کیا ہے؟ نماز جماعت کے بھی شرائط، ہر چیز، کوئی بھی چیز اس دنیا میں ہو بغیر شرط کے وہ نہیں ہوتی ہے. اس کے کچھ قوانین، کچھ قاعدے، کچھ اصول ہوتے ہیں کہ جس کی بنا پر وہ ساری چیزیں مبنی ہوتی ہیں اور رکھی جاتی ہیں، ان کی بنیاد رکھی جاتی ہے. بغیر شرائط کے پورے قانون میں نہیں. اب نماز جماعت کی بھی کچھ شرائط ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ جس وقت نماز جماعت برپا کی جا رہی ہے، نماز جماعت شروع کی جا رہی ہے، تو کیا کرنا ہے؟ اس میں پہلی بات معموم از امام جلوتر نہ استر. معمومین یعنی آپ لوگ امام سے آگے نہ کھڑے ہوں. ٹھیک ہے، پہلی شرط یہ ہے نماز جماعت قائم کرنے کی کہ معمومین امام سے آگے نہ جانے پائیں. وہ احتیاط واجب آنس کے کمی عقب تر بیشتر، اور احتیاط واجب یہ ہے، احتیاط واجب ہے کہ معمومین امام سے پیچھے کھڑے ہوں. آگے کھڑے ہوں گے تو نماز جماعت صحیح نہیں رہے گی. دوسری شرط یہ شرائط نماز جماعت کی، دوسری شرط یہ جائے گا ہے امام جماعت از جائے گا ہے معمومین بالاتر نباشر. معمومین کی جگہ جو ہے صلوات بھیجے پر محمد، امام کی جگہ معمومین کی جگہ سے بہت بلند نہیں ہونی چاہیے. دوسری شرط 4 انگل تک تو اگر بلند ہے امام معمومین سے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس سے زیادہ اگر بلند ہو جا رہا ہے امام کوئی مسئلہ ہے، پھر جماعت میں اشکال ہو جائے گا. ایک سوال اور توجہ کریں. دوسری شرط کیا ہے کہ امام کی جگہ جو ہے وہ معمومین سے بلند نہ ہونے پائے. تیسری بات کیا ہے؟ فاصلے معموم و امام و معموم و فاصلے صفحہ زیاد نہ باشا. امام اور معموم کے درمیان بہت زیادہ فاصلہ نہیں ہونا چاہیے. حد جو فاصلہ رکھا گیا ہے وہ ایسا ہے کہ امام کا ایک قدم ہو اور معمومین کی سجدے کی جگہ، یعنی 1 قدم کا فاصلہ ہو. اس سے زیادہ کا فاصلہ جماعت میں نہیں ہونا چاہیے. 1 قدم کے فاصلے پر معمومین امام سے اور اس کے پیچھے صف والے اسی طرح سے کھڑے ہوں. جہاں پر معمومین کا سجدہ ہو اور اس کے پہلے والی صف جو ہے وہ اس کے جہاں قدم ہو اس سے 1 قدم پہلے جو ہے سجدہ ہونا چاہیے. بین امام و معمومین و ہمچنین بین صفحہ چیزی مانند دیوار یا پردے مانند نباشر. کہہ رہے ہیں کہ امام اور معمون میں اور اسی طرح سے صفوں کے درمیان، امام اور پہلی صف آپ کی ہے اور اس کے بعد آپ اور اس کے بعد معاہدہ ہے ماشاء اللہ، ہے نا. خدا کرے کہ ماہ رمضان کے بعد بھی اسی طرح سے لوگ آتے جاتے رہے انشاءاللہ. اور ایک اس سے بہتر سلام امام اور معموم کے درمیان اور اس طرح سے صفوں کے درمیان کوئی ایسی چیز مانے نہ ہو، رکاوٹ نہ بنی ہو، جیسے دیوار یا پردہ. امام کے درمیان اور معموم کے درمیان اور صفوں کے درمیان پیچھے کی صفیں ہیں یا اس سے پیچھے کی صفیں ہیں. مثلاً یہ دیوار سامنے ہے، اب اس کے پیچھے نہ آپ جو کھڑے جو لوگ بھی موجود ہیں وہ ہمیں نہیں دیکھ پا رہے ہیں، آپ انہیں نہیں دیکھ پا رہے ہیں. تو آپ ان کی نماز کیسے ہوگی صحیح جماعت کہ جو پیچھے اس دیوار کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں، چونکہ وہ یہاں سے اگلی صف سے پچھلی صف متصل ہے، اس کے پیچھے وہ متصل ہے، اس کے پیچھے وہ متصل ہے، ان سب کا آپس میں ارتباط باقی ہے. لہٰذا یہاں سے وہاں تک جو ارتباط ہے وہ اس ارتباط کو پورا کرنا ہے. لہٰذا آپ اگر ہمیں نہیں دیکھ پا رہے ہیں تو بھی اس ارتباط کی بیس پر جو ہے آپ کی جماعت صحیح ہو جائے گی. اور اگر کوئی بہت پیچھے کھڑا ہوا ہے، بہت ایسا ہے، تو بھی اس کے لیے چونکہ یہ ارتباط جا رہا ہے وہاں تک، یہ رابطہ امام اور معموم کا صفوں کی وجہ سے ہے، اس بنا پر نماز جماعت صحیح ہو سکتی ہے.
اور اگر کوئی واقعی طور پر امام کو نہیں دیکھ پا رہا، کوئی چیز مانے ہے واقعی میں ارتباط نہیں ہو پا رہا، تو پھر اس کی نماز صحیح نہیں ہو سکتی. ایک سلوات بھیجو بتا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ایک اور سلوات بھیجو.